والد साहब का इलाके में काफ़ी नाम था और रोब व दबदबे की वजह से लोग इनसे ऊंची आवाज़ में बात नहीं करते थे। गांव वालों के बीच कोई भी झगड़ा हो या मसला होता वालिद साहब ही फैसले करते। मेरा भाई फैसल भी वालिद साहब से बहुत डरता था, इनकी सख्त मिजाजी की वजह से। घर के अंदर भी किसी की जुर्रत ना थी कि इनका हुक्म टाले और इनके सामने दुम भी मार सके। इसी के इंतकाल के वक्त मैं कॉलेज के आखिरी साल में और फैसल नवीं का इम्तिहान दे रहा था। हम बहन भाई में बहुत मोहब्बत थी। माँ के बाद बड़ी बहन होने के नाते सारी जिम्मेदारी मुझ पर आ पड़ी और मैं फैसल का बहुत ख्याल रखने लगी। वो अपना हर मसला हर बात मुझसे करता और मैं बाबा जान को बताती क्योंकि मैं समझदार थी और अपने बाबा जान के मिजाज को समझती थी। वालिद साहब की 8 मुरब्बा राजी थी। घर में किसी शय की कमी ना थी सिवाय माँ के। जब इनकी याद आती तो हम उदास हो जाते। फैसल माँ को बहुत याद करता था। वो रोता तो मैं उसके आंसू पोंछती, दिलासा देती, समझाती कि अगर माँ की रूह को सुकून देना चाहते हो तो पढ़ाई पर तवज्जो दो, कुछ बनकर दिखाओ और अपना मुस्तकबिल रोशन करो। अम्मी मरहूमा की बहुत ख्वाहिश थी कि फैसल इंजीनियर बने। मेरी हौसला अफजाई से वो बहुत तवज्जो से दिल लगाकर पढ़ने लगा। एफएससी के बाद वालिद साहब ने इसे पढ़ने के लिए लाहौर के एक आला इंजीनियरिंग कॉलेज में दाखिला दिला दिया। फिर वो दिन भी आ गया जिसका हम सबको इंतज़ार था। मेरे भाई ने वालिदा मरहूमा की ख्वाहिश की तकमील और इंजीनियर बन गया। बाबा जान की कोशिश से इसकी मुलाजमत पंजाब के एक छोटे से शहर में हो गई, जहाँ गैर मुल्की माहिरीन के ताउन से एक प्रोजेक्ट पर काम हो रहा था। भाई को वो वहाँ जो रिहाइश का मिली, इसके सामने सीनियर का मकान था, जिसकी एक जवां साल और खूबसूरत बेटी थी। इसका नाम महरीन था। वो जब कॉलेज जाने के लिए घर से निकलती, इसी वक्त भाई भी ऑफिस जा रहा होता। यूँ दोनों की सुबह सवेरे मटभीड़ हो जाती। महरीन फैसल को पसंद करने लगी। वो ऑफिस से लौटता तो वो अपने दरवाजे पर खड़ी होती और दूर से इसका दीदार कर लेती। फैसल को अंदाज़ा हो गया कि ये लड़की इसके लिए खड़ी होती है और इसमें दिलचस्पी ले रही है। वो नौजवान था। रोज़ एक हसीन लड़की को मुंतज़िर पाकर इसे भी महरीन का ख्याल रहने लगा। एक रोज़ फैसल अपने मकान के गेट पर खड़ा था कि एक बच्ची जो महरीन की मुलाजमा की बेटी थी, एक पर्चा लेकर आई और भाई को दे दिया। इस पर महरीन ने अपना नाम और फ़ोन नंबर लिखा था। भाई इस छोटे से शहर में बोरियत महसूस करता था। अगले रोज़ इसने इस यकतरफ़ा चाहत वाली को फ़ोन कर दिया। फ़ोन के ज़रिए रब्ता हुआ तो बातों का सिलसिला चल पड़ा। इसकी बातों ने मेरे भाई का दिल मोह लिया। अब फ़ोन पर गुफ्तगू रोज़ का मामूल बन गई। ज़िंदगी में मुसर्रत की मिठास घुलने लगी, मगर बात फ़ोन तक ही महदूद थी। मिलने से दोनों ने गुरेज किया था। छोटा सा शहर था, मिलने में बदनामी का खतरा था और दोनों इस खतरे से बचना चाहते थे। जब फैसल ऑफिस के काम से थक कर रिहाइश पर आता तो महरीन से फ़ोन पर बातें करते ही इसकी सारी थकन दूर हो जाती। वो भी शिद्दत से मुंतज़िर होती कि कब फैसल का फ़ोन आए और वो इससे बातें करे। वो एफए की तालबा थी और ये खुशहाल लोग थे। अभी इस लड़की की कहीं मंगनी नहीं हुई थी, सो वो बतौर जीवन साथी अपने तौर पर मेरे भाई को मुंतखब कर चुकी थी। वो दिन रात इसकी दुल्हन बनने के ख्वाब देखने लगी। इसने फैसल को बता दिया था कि वो इसके साथ शादी की मुतमनी है और ये भी कि इसके वालिदैन की तरफ से कोई रुकावट नहीं आएगी, क्योंकि इसके माँ बाप ने कह दिया था कि वो बेटी की शादी में इसकी पसंद का ख्याल करेंगे, बशर्ते कि लड़का अच्छे ख़ानदान का और पढ़ा लिखा हो। महरीन अपने वालिदैन की इकलौती और लाडली बेटी थी और इस बारे पर पुरएतमाद थी कि माँ बाप इसकी खुशी का ख्याल करेंगे। वो तो मुतमईन थी, मगर फैसल का मामला बरअक्स था। वाला साहब नहायत रिवायत पसंद शख्स थे और औलाद की शादी के मामले में जाबर हुक्मरान थे। हमारी मजाल ना थी कि इनकी मर्ज़ी के खिलाफ सोचते या हुक्म अदूली कर सकते। इस बार जब भाई घर आया, बाबा जान ने इसकी शादी का तज़किरा छेड़ दिया। मेरा निकाह तो उन्होंने पहले ही अपने बड़े भाई की बेटी से कर दिया था, बस रुखसत ही होना बाकी थी। बाबा जान चाहते थे कि फैसल की शादी इनकी भांजी से हो और दोनों बच्चों की रुखसती एक साथ कर दी जाए। फैसल को जब मैंने बताया कि बाबा जान तुम्हारी शादी लुबना से करना चाहती हैं, तो इसने मुझे महरीन के बारे आगाह किया कि वो इस लड़की को पसंद करता है और शादी इसी के साथ करना चाहता है। लेकिन बाबा जान को कैसे राज़ी किया जाए, ये एक बड़ा मसला था। मैं जानती थी वाले साहब कभी राज़ी ना होंगे। फैसल की भी जुर्रत ना थी कि बाप के सामने ज़ुबान खोल सकता। एक रोज़ बाबा जान ने फैसल को बुलाकर कहा कि मैंने लुबना से तुम्हारी शादी तय कर दी है और तुम दोनों बहन भाई की शादी एक साथ कर रहा हो, ताकि एक दफ़ा ही तकरीब में सारी बरादरी और उकरबा इकट्ठे हो जाएं। इस नादर शाही फैसले पर भाई दम खुद हो गया, लेकिन लब नहीं खोल सका। बाप के सामने इसका कुछ भी कहना बेकार था। इसने वहाँ जाकर महरीन को फ़ोन पर बता दिया कि अब्बा जान मेरी शादी फूफीज़ाद लुबना के साथ कर रहे हैं। ये सुनकर वो बहुत रंजीदा हुई। इससे ज़ब्त ना हो सका और वो पहली बार फैसल से मिलने इसके ऑफिस पहुंच गई। ऑफिस में लोग थे। फैसल ने किसी तरह इसको समझा बुझा कर वापस भेज दिया कि घर पर बात करेंगे, मगर इसने फिर महरीन से बात ना की और राब्ता ख़त्म कर दिया।
مہرین نے بہت کوشش کی کہ فون پر تو بات ہو، مگر بھائی نے اس کا فون نہ سنا۔ تب وہ ایک روز دوبارہ آفس آ دھمکی، اور وہ بڑی دلیر لڑکی تھی۔ آفس میں اس نے واویلا مچا دیا کہ تم مجھ سے فون پر گھنٹوں میٹھی میٹھی باتیں کر سکتے ہو اور شادی نہیں کر سکتے، تمہیں مجھ سے شادی کرنا ہوگی۔ فیصل اس سے کوئی جھوٹی بات نہیں کرنا چاہتا تھا، سو صاف کہہ دیا کہ یہ ممکن نہیں ہے۔ میرے والد صاحب بہت سخت مزاج آدمی ہیں، وہ نہیں مانیں گے، کیونکہ انہوں نے میری شادی اپنی بہن کی بیٹی سے طے کر دی ہے۔ بہتر ہے کہ تم میرا خیال ہمیشہ کے لیے دل سے نکال دو۔ مہرین کسی صورت یہ صدمہ سہنے کو تیار نہ تھی، وہ وہیں آفس میں بیٹھ کر رونے لگی۔ اس کے رونے سے میرا بھائی اور پریشان ہو گیا۔ وہ دم سادے بیٹھا تھا اور لڑکی مسلسل روئے جاتی تھی۔ جب وہ کسی طور چپ نہ ہوئی تو فیصل نے کہا، دیکھو مہرین، حقیقت یہ ہے کہ تم مجھے واقعی اچھی لگتی ہو اور میں تمہارے ساتھ شادی پر بھی سنجیدہ ہوں، لیکن اپنے باپ سے جھگڑ نہیں سکتا۔ اگر تم تھوڑا سا صبر کرو تو میں ان کو ایک بار قائل کرنے کی کوشش ضرور کروں گا۔ اس وعدے پر وہ گھر جانے کو تیار ہو گئی، اور بھائی نے اس کے ساتھ جو وعدہ کیا تھا نبھایا۔ گھر آ کر میری موجودگی میں بابا جان سے بات کی اور ان کو قائل کرنا چاہا، مگر وہ تو بیٹی کی بات سن چراغ پا ہو گئے۔ مجھے کہنے لگے، بیٹی تم ہی اس سر پھرے لڑکے کو سمجھاؤ، یہ مجھے برادری میں ذلیل کرانا چاہتا ہے۔ اسے کہو کہ یہ اس عشق محبت والے چکر سے باز رہے، نہیں تو میں اس کو آگ کر دوں گا۔ فیصل بھائی نے کہا، ابا جان آگ کر دیں گے تو بھی میں خود کما کر اپنے اہل خانہ کو پال لوں گا، دولت بھی تو سب کچھ نہیں ہوتی۔ بھائی کی اس دلیل کو والد نے اپنی بے عزتی سمجھا اور انہوں نے بندوق نکال لی۔ تب میں بیچ میں آ گئی اور بندوق کی نال پکڑ لی۔ بابا جان خدارا ایسا نہ کیجیے، میں رو رہی تھی۔ یہ آپ کا اکلوتا بیٹا ہے، کچھ تو سوچئے، میں اسے سمجھا لوں گی۔ میرے رونے بلکنے اور ہاتھ جوڑنے پر وہ تھم گئے اور یہ کہہ کر کمرے سے نکل گئے کہ اس کو سمجھا دو کہ آئندہ یہ ایسا سوچے بھی نہیں کہ میں اس کی شادی کسی راہ چلتی لڑکی سے کر دوں گا۔ فیصل اس قدر پریشان تھا کہ اس سے پہلے میں نے کبھی اتنا پریشان نہیں دیکھا تھا۔ تسلی دی کہ بھائی دل چھوٹا نہ کرو، ابا جان جو کر رہے ہیں بہتری اسی میں ہے، ورنہ پھپھو کو انہیں جائیداد میں سے پورا حصہ دینا پڑے گا۔ آپا میں اپنے سے زیادہ مہرین کے لیے پریشان ہوں، کاش میں نے اس سے فون پر رابطہ نہ رکھا ہوتا، وہ تو اس بات کا اتنا غم کرے گی کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتی۔ میری اب ڈیوٹی پر جانے کی ہمت نہیں رہی کہ اسے کیا جواب دوں گا۔ جب وہ ڈیوٹی پر جا رہا تھا بے حد اداس تھا۔ والد صاحب نے تو اس کی شادی کے کارڈ بھی چھپوا لیے تھے اور ایک کارڈ اس کو پوسٹ کر دیا تھا کہ دیکھ کر بتاؤ کیسا ہے۔ دراصل وہ بیٹے کو اس بات کی اطلاع دینا چاہتے تھے کہ 15 روز بعد تمہاری شادی ہے۔ بھائی نے فون پر مہرین کو اطلاع دی کہ شادی کی تاریخ طے تھی اور اب کارڈ بھی چھپ گئے ہیں، اب خودکشی کا کوئی فائدہ نہیں۔ والد صاحب اپنے موقف سے ہٹنے والے نہیں ہیں، لہٰذا اب کچھ نہیں ہو سکتا۔ تم خودکشی کر کے خواہ اپنی جان گنوانے کی کوشش مت کرنا، میں ہرگز خودکشی کرنے والی نہیں۔ اب بھی سب کچھ ہو سکتا ہے، مہرین نے کہا۔ اگر تم کچھ نہیں کر سکتے تو میں کوشش کر کے دیکھتی ہوں، میں تمہارے والد سے خود ملوں گی اور ان کو منا لوں گی۔ ایسی غلطی قیامت لے آئے گی، یہ ہرگز مت کرنا، وہ نکال باہر کریں گے، نہیں تو بندوق سے تمہارا قصہ تمام کر دیں گے۔ فیصل نے اسے بہت ڈرایا دھمکایا، مگر وہ دیدہ دلیر بالکل بھی نہ ڈری، بلکہ اپنے جذبہ صادق پر فخر کرنے لگی۔ اس نے کہا کہ میں نے تمہارے آفس تمہیں گھر سے پتہ لے لیا اور اب تمہارے والد سے ملنے جا رہی ہوں۔ فیصل اسے روکتا رہ گیا اور وہ والد صاحب سے ملنے ہمارے گھر آ گئی۔ میں دوپہر کا کھانا لگوا رہی تھی کہ ملازمہ نے بتایا کہ بڑے صاحب سے ملنے ایک لڑکی آئی اور اپنا نام مہرین بتاتی ہے۔ میں نے کہا کہ اس کو ادھر لے آؤ۔ اس سے پہلے کہ ملازمہ اسے میرے پاس لاتی، وہ از خود ابا جان کی بیٹھک میں پہنچ گئی۔ بغیر اجازت اتاق کی سمت جانا منع تھا۔ تب بھی مجھے نہیں معلوم اس نے بابا جان سے کیا کہا اور انہوں نے کیا جواب دیا، لیکن جب وہ اتاق سے باہر آئی تو اس کا چہرہ خوشی سے دمک رہا تھا۔ وہ واقعی بہت خوبصورت لڑکی تھی، اسے دیکھ کر آنکھیں خیرہ ہوتی تھیں۔ اسے گفتگو کا بھی سلیقہ تھا۔ والد صاحب نے اسے ہمارے ساتھ کھانے کی میز پر لا بٹھایا اور پھر اپنی خصوصی گاڑی میں واپس اس کے گھر بھجوا دیا۔ دوسری گاڑی میں وہ فیصل بھائی کے پاس چلے گئے۔ باپ کو دیکھ کر اس کی تو سیٹی گم ہو گئی۔ انہوں نے بیٹے کو حکم دیا کہ دفتر سے چھٹی لو اور جلدی تیاری کرو، تم نے میرے ساتھ جانا ہے۔ جب ابا جان نے بتایا کہ مہرین کے دادا سے پرانی رشتہ داری نکل آئی ہے، تب وہ بزرگوں کی تعلق داری کا پاس رکھتے ہوئے بیٹے کی خوشی کو بھی پورا کر رہے ہیں اور مہرین کو بہو بنا رہے ہیں۔ مجھے اپنے کانوں پر یقین نہیں آیا اور فیصل کی تو خوشی سے زیادہ حیرت کی کیفیت میں تھا، جیسے اسے سکتہ ہو گیا۔ یہ مہرین کی چاہت کا اخلاص تھا یا اس کی جرت کا کمال؟ والد صاحب کا دل جانے کیوں کر اس نے موم کر لیا وہ کام جو میں اور فیصل لاکھ چاہتے ہوئے بھی نہ کر سکے، اس دان پان سی لڑکی نے کر دکھایا۔ اس کے بعد وہ مہرین کے گھر گئے، اس کے والد سے ملے، انہیں بتایا کہ تمہارے اور میرے دادا پگڑی بدل بھائی تھے، ان کا نام تمہاری بیٹی سے معلوم ہوا ہے، جو اب ہماری بھی بیٹی ہے۔ والد صاحب نے مہرین کے والدین سے فیصل کے لیے رشتہ طلب کیا۔
ان جیسے صاحب حیثیت کو کون انکار کر سکتا تھا، جبکہ ان کی لڑکی بھی فیصل سے ہی شادی کرنا چاہتی تھی، اور وہ ایک صاحب حیثیت دادا کی پوتی بھی تھی۔ ادھر سے ہاں ہوتے ہی شادی کی تاریخ رکھ لی گئی، دوبارہ دعوت نامے چھپے، بابا جان نے اپنی بہن سے معذرت کر لی اور لبنہ کا نکاح اس کے تایا کے بیٹے کے ساتھ کروا دیا، جو پہلے ہی لبنہ کے رشتے کے آرزومند تھے۔ ایسا ہمارے خاندان کی تاریخ میں کبھی نہ ہوا تھا جیسا معجزہ اب ہو گیا۔ بعد میں مجھے پھوپھی جان نے بتایا کہ ان کے جیٹھ بزرگوں کو لے کر لبنہ کا رشتہ مانگنے آئے تھے، مگر تمہارے پھوپھا چاہتے ہوئے بھی بھائی کو بیٹی کا رشتہ نہ دے سکے تھے، کیونکہ میرے بھائی فیصل کے لیے رشتہ مانگ چکے تھے، جبکہ لبنہ بھی اپنے تایا ہی کی بہو بننا چاہتی تھی۔ جب بھائی نے رشتہ ختم کیا تو لبنہ خوش ہو گئی، اور اس کے ابو بھی، کہ اب وہ اپنے بھتیجے کو بیٹی کا رشتہ دے سکتے تھے۔ اس طرح لبنہ کی دلی مراد بھر آئی، گویا کہ برکام خود بہت سیدھا ہو گیا۔ سچ ہے، اللہ سب کی سنتا ہے اور اس کے ہر کام میں بہتری ہوتی ہے۔ آج ہمارے خاندان میں امن مہرین کی جرت سے قائم ہے، اور وہ اگر ابا جان کو قائل نہ کرتی تو پھوپھا اور اپنی بیوی اور میرے والد سے ناراض